بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انسانیت کو صبر و شجاعت اور مظلوم کی حمایت کا درس دینے والے سرکار سید الشہداء حضرت امام حسین اور اصحاب حسینی سلام اللہ علیہم اجمعین کی شہادت اور انسانی ضمیر کو بیدار کرنے والے سانحہ کربلا کے پیغام عدل و انصاف اور امن و انسانیت و مساوات کو عام کرنے کی غرض سے کربلا مظلوم کی حمایت اور امن و انصاف کی سرمدی تحریک کے عنوان سے تنظیم المکاتب کے زیر اہتمام جامعۃ المصطفیٰ العالمیہ کی شرکت کے ساتھ سہ روزہ بین الادیان کانفرنس انشاءاللہ 22-23-24 جولائی مطابق 22-23-24 ذلحجت الحرام۔ بانی تنظیم المکاتب حال، تنظیم المکاتب کیمپس گولا گنج لکھنؤ میں، بلا تفریق دین و مذہب شرکت کی گزارش ہے۔ تفصیلی اعلان جلد کیا جائے گا۔